नवंबर 8 को वर्ल्ड लिटरेसी डे भी बनाया गया। मलक साहब इधर, ये आपकी निशित है, ये वो पीछे आपकी निशित। इस्लाम साहब इधर, ये पीछे। 8 सितंबर को भी वर्ल्ड लिटरेसी डे भी बनाया गया, जो यूनेस्को ने सबसे पहले ऐलान किया था 1965 में, फिर उसको 1967 में बाकायदा तौर पर बनाया गया। यकीनन ये शऊर उनकी दिमाग में पहले क्यों नहीं, अगर देखा जाए तो साइंटिस्ट मुसलमान अक्सरियत में थे, आज हम क्यों इतने पीछे हुए हैं। आज मुबशिर साहब ने बताया मुझे कि हम काफ़ी इन्वेस्टमेंट का फैसलाबाद में कर चुके हैं और बच्चों पे बिलखुसूस गवर्नमेंट के जो स्कूल हैं जहाँ पर कंप्यूटर बिलखुसूस IT जो आज दुनिया में हर कोई टेक्नोलॉजी इस्तेमाल जो कर रहा है IT को यूज़ कर रहा है, तो उसको परवान चढ़ाने के लिए डॉक्टर मुबशिर साहब ने ये एक आप लोगों के दरमियान में खुसूसी नशिस्त रखी। मैं दावत देता हूँ जनाब अली बख्तियारी साहब को, जो एजुकेशन के हवाले से और पाकिस्तान में किस तरह हम क्या पेश कर सकते हैं शुरू करेंगे। जी अली बख्तियारी साहब। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम, अस्सलाम वालेकुम। मैं इंतहाई मशकूर व ममनून हूँ कि डॉक्टर मुबशिर साहब ने जिस तरह से, जिस मोहब्बत से मैं समझता हूँ हम सबको यहाँ पर दावत दी है, और सिर्फ दावत वाम नहीं बल्कि दावत फ़िक्र दी है, मैं इसको यूँ कहूँगा। चंद एक चीज़ें हैं कि जो हमारे कल्चर में और हमारी ज़बान में ज़द-ए-आम होती हैं, मगर उम्र का बेशतर हिस्सा गुजर जाता है, मगर हम उसके रब्त को और उसके मकसद को समझ नहीं पाते। मसलन एक वर्ड है अदलो इंसाफ, मसलन एक कहावत है या सेइंग है इल्मो अदब। ये हम अक्सर कहते हैं और अक्सर सुनते हैं, मगर इन दोनों का आपस में ताल्लुक़ क्या है, मैं थोड़ी सी गुफ्तगू इस पर कर लूँ। और जिस मकसद के लिए ये महफिल मुनक़िद हुई है, हम ये जानना चाहते हैं कि इसका ताल्लुक़ हमारे तालीमी माहौल से पाकिस्तान में क्या है। मसलन जब हम अदल व इंसाफ की बात करेंगे तो अदल जो है वो सिफ्त है, सिफ्त इलाही, और अल्लाह ज़ुल जलाल व इकराम ने अपनी सिफ्त से नवाजा है इंसान को कि तुम इंसाफ करो। तो अदल है खासा परवरदिगार आलम का, और मुनसिफ है इंसान कि जो उसकी इताअत करे। इनका रब्त अदल व इंसाफ का ये है। मसलन अल्लाह ताला ने किसी को गरीब बना दिया, या किसी को कद में छोटा कर दिया, किसी को बड़ा कर दिया, किसी को किसी रंग में, किसी को किसी नस्ल में पैदा कर दिया, ये उसका अदल है। हम उसको चैलेंज नहीं कर सकते। पॉइंट टू बी नोटेड, हम अल्लाह ताला की मशीयत को या उसके इरादे को चैलेंज नहीं कर सकते कि परवरदिगार तूने मुझे 5.5 फुट का क्यों बनाया, दूसरे को 6 फुट का बना दिया। एतराज़ नहीं कर सकते, बल्कि हमें तो शुक्र अदा करना चाहिए परवरदिगार आलम का कि है परवरदिगार आलम तूने जो कुछ मुझे बनाया या जो कुछ मुझे अता किया, या जो जिस चीज़ के काबिल मुझे बनाया, तेरा एहसान है, तेरा शुक्र है कि मुझे इतना शऊर अता किया कि मैं तेरी अदालत का कायल हूँ और तेरा शुक्र बजा रहा हूँ। मगर अब मंजिल आती है इंसाफ की। मैं आपका वक्त ज़्यादा नहीं लूँगा। जब इंसान के हाथ में वो ताकत दी जाती है कि वो इंसाफ करे, मुनसिफ बने, जज बने, काजी बने, उस वक्त देखा ये जाता है कि वो शख्स माशरे में अपने मफाद से हटकर और अपने ज़ाती अगराज व मकाद से हटकर अपने गरूर को और अपनी नीयत को और अपने नफ्स को हटाकर ये देखे कि उसमें खाकसारी कितनी है, उसमें खाकसारी कितनी है। अगर वो गुफ्तगू कर रहा है तो उसमें आजिज़ी है या नहीं,
اللہ تعالیٰ یہی تو کہتا ہے کہ مجھے بندے وہ پسند ہے کہ جو خاکساری اور عاجزی سے گفتگو کرے. اور اگر وہی بندہ جو عاجز اور انکساری کے ساتھ بڑا ہوتا ہے, تعلیم حاصل کرتا ہے اور عہدہ قضاوت پر پہنچ جاتا ہے, یعنی جج بن جاتا ہے, پھر اس کے جوہر نمایاں ہوتے ہیں. مگر ایک شخص کہ جو ایروگنٹ ہے, ایک شخص کہ جو بے ادب ہے, ایک شخص کہ جو جاہل ہے, پڑھا لکھا جاہل ہے, اگر اس کو قاضی کی کرسی پر بٹھا دیا جائے تو وہ جلاد و فرعون سے کم نہیں ہوگا. دیکھیے, جب انصاف انسان کے ہاتھوں ممکن ہے تو وہ اسی وقت ممکن ہے کہ اس کی نشو نما بچپن سے ایسی ہی ہو. ہمارا تعلیم نظام, ابھی تھوڑے عرصے قبل ڈاکٹر مبشر صاحب سے میں یہ گفتگو کر رہا تھا کہ ہمارے پاس, اگر آپ کو یاد ہے, آپ ماشاءاللہ آپ کا سب کا تعلق بدن حفیظ سے ہے, آپ کو یاد ہوگا اور ابھی بھی اگر آپ ریسنٹلی آئیں تب بھی یاد ہوگا کہ ہمارے پاس مستقل کوئی سبجیکٹ یا کوئی چیپٹر اسکولوں میں یا کالجز یا یونیورسٹی میں اخلاقیات پہ نہیں ہے. ایک فرضی طور سے, ایک واجبی طور سے ایک آدھا ایک چیپٹر یا کوئی ایک پیج کے اوپر, ہاں بھائی بڑوں کا ادب کرو, یہ کرو, وہ نہیں. اسلام میں, مذہب میں اور کلچر میں یہ مستقل عنوان ہے کہ با اخلاق انسان, با ادب انسان کیا ہوتا ہے. ہمارے نبی اکرم, ابھی پرسوں ترسوں میں نے عرض کیا تھا کہ وہ آئے ہی اسی لیے تھے کہ درجہ اخلاق یا کمال تک پہنچا دیا جائے کہ جو ان کے با اخلاق تھا, نبی اکرم تھا. ہم ان کی امت ہیں. ہم میں تو دنیا کی ہر قوم, ہر نسل سے زیادہ باادب پرخلوص ہونا چاہیے. آئیے میں ایک چیز شیئر کرتا چلوں آپ کے ساتھ. جتنی قومیں آج مسلط ہیں نا ہمارے اوپر, یا ہم ان کے زیر نگی ہیں, آپ ذرا دیکھیے ان کا ایتھک کیا ہے. جاپان میں آپ جائیے, ان کے ایتھکس میں خود دیکھ کر آیا. ان کے ایتھکس کیا ہیں, ان کا معیار گفتگو کیا ہے, ان کا بیہیویئر کیا ہے آپس میں. آپ دیکھ کر اور سن کر تعجب کریں گے کہ ان کے پاس بھی وہی مدارج ہیں, وہی طریقہ کار ہے جس طرح سے ہمارے ہاں تو اور تم, ہم اور آپ, اس طرح ان کے پاس بھی ہے. مگر انہوں نے ایک ایسے انداز سے اس اخلاق کو پریکٹیکلی کر کے بتایا. چائے پینے کا انداز کچھ اور ہے, لنچ کرنے کا انداز کچھ اور ہے, گھر میں بیٹھنے کا کچھ انداز اور ہے. یعنی کہ ان کے پاس جوتے اور سلیپر ایک کمرے سے دوسرے کمرے میں جانے کے الگ الگ ہیں. کیا اسلام ان چیزوں کی تعلیم نہیں دیتا؟ بالکل دیتا ہے. ہم نے ہر چیز کو لپیٹ کر سائڈ میں رکھ دیا. تب ہم سب کے مطیع ہیں, سب کے غلام ہیں, سب کے ڈنڈے کھا رہے ہیں, سب کی ٹھوکروں پر ہیں. کیوں؟ ہمارا نظام تعلیم جہاں پر بچے کو یہ بتلایا جاتا ہے کہ ہاؤ ٹو لائی, اگر ہم نے بڑے کی, بزرگ کی تمیز اس کو نہیں سکھائی بچے کو, اس اسکول میں ہمارے ڈرامے دیکھ لیجئے, ہمارے ٹاک شو دیکھ لیجئے. ابھی میں نے 4-5 دن پہلے گفتگو کی, ایک 30 سال 35 سال کا نوجوان 70 سال کے بزرگ کا کچھ عمر نکال دیتا ہے ٹاک شو میں, کوئی عزت نہیں, کوئی ادب نہیں. یہ کیا ہے؟ یعنی پوری نیشن دیکھ رہی ہے. یہ ایجوکیشن ہے, یہ تعلیمی مراحل ہیں جن سے ہماری قوم گزر رہی ہے. آئیے, جب میں نے عدل و انصاف کی بات کی, یہی ربط ہے علم و ادب. علم و ادب, یو کی ناٹ سیپریٹ. اگر ہر علم حاصل کرنے والا اس قابل ہوتا تو آج ہم اس کو مذہبی پیشوا مانتے, اس کے پیچھے کھڑے ہو کر نمازیں پڑھتے, اس کو اپنا لیڈر مانتے. مگر چونکہ ہر علم رکھنے والا ادب یا بادب نہیں ہو سکتا, انٹیگرل پارٹ ہے علم اور ادب. اگر ان دونوں چیزوں کو آپ سیپریٹ کر دیں گے تو علم اپنی اہمیت اور افادیت کو کھو دے گا اور ادب اپنی اہمیت و افادت کو کھو دے گا. انصاف اسی وقت ممکن ہے کہ جب وہ قاضی خدا کو عادل مانے تو وہ انصاف کرے گا. اور اسی طرح سے جب علم کو دیکھتے ہوئے کوئی شخص ادب بجا لائے گا تو اس کو علم کی معرفت کے ساتھ ساتھ ادب بھی ہوگا, اس کے مراحل کو طے کرے گا اور وہ پھر آگے بڑھے گا. چلتا پھرتا با ادب ایک ایسا مرقع ہوگا کہ جس کو سن کر
اور دیکھ کر لوگ لپکیں گے کہ یار میں